اپنے خیالات اور تاثرات کا اظہار فرمانے کے لیے جامعہ مرکز العلوم کے مہتمم و شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی و قاری سید نقیب الامین صاحب برقی قاسمی دامت برکاتہ آپ حضرات کے سامنے تشریف لا رہے ہیں. وہ حضرات علماء اکرام اور دیگر حضرات کے خدمت میں اظہار تشکر فرمائیں گے اور اپنے تاثرات کا اظہار فرمائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابن آدم کھول آنکھیں دیکھ حالات جہاں, ابن آدم کھول آنکھیں دیکھ حالات جہاں, ذرہ ذرہ کہہ رہا ہے بے کسی کی داستان, سن رہا ہے کہ انہیں تو نیند لانے کے لیے یہ فسانے تمہیں سوتوں کو جگانے کے لیے. بزرگوں خصوصاً حضرات علماء اکرام معدد حاضرین اور قابل احترام دور دراز سے تشریف لائی ہوئی مائیں بہنیں, حضرات تمام علماء اکرام سے آپ نے تاثرات کو سماعت کیا ہے. اڑیسہ کے چیدہ چنیدہ اور مقتدر معتبر علماء اکرام تشریف لائے ہوئے ہیں. آج اسٹیج پر ہم سے ہمارے سرزمین اڑیسہ کے امیر شریعت صدر جمعیت علماء اڑیسہ حضرت مولانا محمد جلال صاحب, جن کے دکھ و درد کو آپ نے سماعت کیا ہے کہ کتنی محبت اس علاقے سے سونگڑا سے حضرت والا کو ہے, اسی طرح مہمان معظم میرے بزرگ بھائیوں حضرت والا کے تعلق سے سبھی حضرات جانتے ہیں. حضرت والد المحترم حضرت مولانا مفتی وقاری سید سراج السالمین صاحب نور اللہ مرقدہ سے بڑا والہانہ تعلق تھا, اسی طرح سے حضرت والا کا تعلق ہمارے ساتھ بھی بالکل شفقت پدری جیسا معاملہ ہے اور مرکز العلوم کے ساتھ بھی ہے. تو یہ مرکز العلوم بنات جو چھوٹی چھوٹی بچیوں کے لیے اور بڑی بچیوں کے لیے بھی تعلیم کا نظم ہے, سلائی مشین کا نظم ہے. میں بہت ہی مشکور ہوں جناب احتشام اللہ صاحب نوید صاحب کا کہ جن کے دل میں اللہ نے یہ درد پیدا کیا. اس لیے میرے بزرگ بھائیوں یہ مرکز العلوم کا احسان ہے اور یہ مرکز العلوم ہم سب کا ہے, اس احسان کی وجہ سے ہم سب اس کے احسان تلے دبے ہوئے ہیں. یاد رکھیے مرکز العلوم سے محبت جتنی آپ کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی ترقیات سے روا دے گا, بلکہ دل سے محبت رکھیں. آپ کی محبت مرکز العلوم کے ساتھ دل سے ہو, بلکہ کوئی بھی ذہن میں دل میں کوئی خیال ایسا نہ آئے کہ جس سے آپ کو اور آپ کے دل کو چوٹ پہنچے. خدا نہ خواستہ مرکز العلوم کے ذمہ داروں اساتذہ طلبا کو اگر آپ کی طرف سے کوئی چوٹ پہنچ گئی اس کا بڑا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. آپ یاد رکھیں دنیا مرکز العلوم قیامت تک قائم رہے گا, اس لیے کہ شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی نبر اللہ مرکزہ نے اس کی بنیاد رکھی ہے. مجھے یاد ہے جتنے بھی اکابرین آتے ہیں مرکز العلوم میں, میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ مرکز العلوم کے لیے دعا فرما دیجیے. تو یہ فرماتے ہیں اکابرین بزرگان دین علماء دارالعلوم دیوبند کہ جس سرزمین پر حضرت شیخ الاسلام نے قدم رکھا ہے وہ قیامت تک کھڑا بنا رہے گا. میرے بزرگوں مرکز العلوم کسی کے گزر جانے سے کسی کے چلے جانے سے ختم نہیں ہو جائے گا, بلکہ یہ باقی ہے قیامت تک باقی رہے گا. میرے دوستو یاد رکھو محبت دل سے کرو, دل سے محبت کام آئے گی اور آپ کی زندگی سنورے گی, دنیا بھی سنورے گی آخرت بھی سنورے گی. ورنہ یاد رکھیے مرکز العلوم پر اگر ٹیڑھی نگاہ آپ کی ہماری پڑی ہم تباہ ہو جائیں گے. دلوں میں آگ, دلوں میں آگ لبوں پہ گلاب رکھتے ہیں, دلوں میں آگ لبوں پہ گلاب رکھتے ہیں, کچھ اپنے چہرے پہ دوہری نقاب رکھتے ہیں. چراغ سمجھ کے مجھ کو بجھا نہ پاؤ گے, ہم اپنے گھر میں کئی آفتاب رکھتے ہیں. اس لیے میرے بزرگ بھائیوں خصوصاً جوانوں یاد رکھو مرکز العلوم سے محبت رکھو کہ آپ کی کامیابی کی دلیل ہوگی. اس لیے میں تماموں کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے ہماری دعوت کو قبول کیا, اور خاص طور پر درخواست کروں گا کہ تمام حضرات کے لیے کچھ احباب نے کھانے کا نظم کیا ہے, عورتوں کے لیے بھی اور
طرح تمام حضرات کے لیے آپ ضرور کھانا کھا کر جائیں. حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مطلب یہ جب دعوت فقط صاحب القاسم جو دعوت قبول نہیں کرتا وہ رسول اللہ کا نافرمان ہے. جیسا کہ آپ نے اعلان سنا ہر اتوار کو 3 بجے سے لے کے 4 بجے تک اصلاحی خطاب ہوتا ہے, اسی طرح اس آئندہ آنے والے اتوار میں ہم سب کی ہم پر گرم کرنے والی جناب ممدوحہ ماجد صاحبہ ان کا خطاب ہوگا. آپ تمام مستدعات سے میری درخواست ہے ضرور تشریف لائیں. اب حضرت والا آپ کے سامنے ہیں. اب قاری عتیق الرحمان نے حضرت والا کی درخواست پر نظم پیش نعت پہ پڑھیں گے, آپ حضرت سماعت فرمائیں. اسی طرح سے جو بچیاں سلائی مشین سیکھتی ہیں ان کے لیے ہمارے حاجی معصوم طیب صاحب سائیں پڑا انہوں نے کچھ انعامات ان کی طرف سے دیا گیا ہے, اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے کا انعامات پہنچا دیے جائیں گے.